बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल के साथ मिर्ज़ा इमरान। आज की खबरें शुरू करते हैं। दोस्त ममालिक से मुआशी पैकेज मिलने के इशारे। अमरीकी डॉलर की कीमत मज़ीद गिर गई। IMF और दोस्त ममालिक की जानब से मुआशी पैकेज मिलने की उम्मीद के असरात सामने आने लगे और रुपए की कदर मुस्तहकम होने लगी। इंटरबैंक में डॉलर की कीमत ₹2.11 की कमी के साथ आज पाकिस्तानी रुपए की कीमत ऊपर आई और डॉलर ₹222 का हो गया। एक और बड़ी खबर, शहबाज हुकूमत का मिनी बजट लाने की तैयारियां। PSO यानी पेट्रोल और डीज़ल पर 30 अरब रुपए के टैक्सेस लगाने की भी तजवीज़ तैयार है। फर्टिलाइज़र, शुगर, तंबाकू और टेक्सटाइल पर मज़ीद टैक्स आयद करने की तैयारी। शहबाज गिल के ड्राइवर की छोटी सी बेटी को मां से मिलने नहीं दिया गया। इमरान खान। शहबाज, अमेरिका में 4 मुसलमानों को मार दिया गया सिर्फ इसलिए कि वो मुसलमान थे। इस्लामाबाद अक़लीती कन्वेंशन से ख़िताब करते हुए इमरान खान ने कहा, 13 अगस्त को लाहौर में पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी के लिए जलसा करूँगा। हम तमाम अक़लियतों को बराबर शहरी समझते हैं। हम पाकिस्तानी अक़लियतों को बराबर के हकूक़ देंगे। आज की एक और बड़ी खबर, घंटों लोड शेडिंग के बाद कराची वालों के लिए बिजली ₹11 फ़ी यूनिट महंगी कर दी गई। आज चीचावतनी 40-12L के लोगों ने बुरेवाला रोड पर वापडा ऑफिस के सामने आज बिजली के बिलों में इजाफी टैक्सेस पर एहतजाज किया। लोगों ने मुतालबा किया मौजूदा वफाकी हुकूमत बिजली के बिलों में जो इजाफी टैक्स लगाया गया है उसको ख़त्म करे और गरीबों को सहूलत दे, रिलीफ दे। लेकिन इनके कानों पर जूं तक नहीं रेंगती। गरीबों पर रहम किया जाए, बिजली के बिलों में इजाफी टैक्स को ख़त्म किया जाए, गरीब आवाम को रिलीफ दिया जाए। हमारी मौजूदा हुकूमत का हाल ये है कि हमारे मुल्क के वज़ीर ख़जाना मिफ्ताह इस्माइल साहब ने कहा कि हमने कमर्शियल मीटर, आसान अल्फाज में कमर्शियल मीटर, कारोबारी या दुकान के ऊपर फ़िक्स टैक्स ₹6000 लगाया। इस टैक्स से हमारे ख़जाने में 12 अरब रुपए इकट्ठे होंगे। मिफ्ताह साहब, गरीब का तो ख्याल कर लें। इनको तो ये भी नहीं पता कि कुछ दुकानें बंद हैं, कुछ के कारोबार ही नहीं है, बिजली नहीं है, बस बैठे ऊपर प्लानिंग कर रहे हैं और गरीबों को मार दाड़, बस कोई हाल नहीं है इनका। इनको तो हुकूमत चलाने का पता ही नहीं है। बस अमीरों पे टैक्स लगाएं, गरीबों का क्या कसूर है। गरीबों पे टैक्स वो गरीब की तो रोटी भी नहीं पूरी होती। शाम को 700-800 रुपए की दिहाड़ी लगा के आता है, वो भी कभी मिलती है कभी नहीं मिलती। उससे वो घी ले, दालें ले, चावल ले, आटा ले, क्या ले। जब पेट्रोल 103 रुपए था और दिहाड़ी उस वक्त भी 700 रुपए थी, आज पेट्रोल 227 रुपए लीटर है और दिहाड़ी फिर भी 700 रुपए है। मज़दूर आदमी किधर जाए? अगर मज़दूर आदमी सुबह मोटरसाइकिल पे 100 का तेल डलवा कर जाता है तो उसको तो फिर 600 रुपये बचा ना। 600 में वो घी ले, चीनी ले, पत्ती ले, दूध ले, बच्चों के लिए आटा लाए, सब्ज़ी ले। दालें इतनी महंगी कर दी। जो दाल 100 रुपये किलो थी, अब उसका रेट 250 रुपये किलो हो गया है। दाल मूंग हम ख़रीद के लाते थे 140 रुपये किलो, 130 रुपये किलो, अब दाल मूंग 220 रुपये किलो हो गई। सफ़ेद चने हमें मिलते थे 150 रुपये किलो, 140 रुपये किलो, अब सफ़ेद चने की कीमत, मोटे चने की कीमत 330 रुपये फ़ी किलो हो गई। बासमती चावल, जो कि हमें साबुत चावल जिसको कहते हैं, वो हमें मिलता था 120 रुपये किलो, 130 रुपये किलो, जिसकी कीमत अब 250 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से हो गई है। इनको कुछ शर्म है ही नहीं, गरीबों का ख्याल ही नहीं। इनको क्या फ़र्क पड़ता है? इनकी तो इतनी प्रॉपर्टी है, इतनी जायदादें हैं, इनको इतने महंगाई से इनको तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये तो गरीब आदमी का सोचते ही नहीं।
بھئی آپ کسی ملک سے رابطہ کریں، پٹرول سستا لے لیں، بجلی سستی لے لیں، کوئی پاکستان کا سوچیں، کوئی بندہ یہ بات سوچنے کے لیے تیار ہی نہیں۔ کیا کیا جائے ان کا؟ بس جو آتا ہے اپنا ہی حساب لگا کے چلا جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے وہ چور تھے، وہ سب کچھ کھا گئے جو پہلی حکومت میں تھے، اب ہم آئے ہیں، ہم سیدھا کر رہے ہیں، ہم ان کے قرضے اتار رہے ہیں، مزید قرضے لینے پڑیں گے، کام نہیں چلتا، برا حال ہو گیا۔ بس کیا بتائیں، غریب کا کسی کو کوئی خیال نہیں۔ وہ اس سے اچھا تو یہ غلام ہی تھے، جو انگریز تھے وہی ٹھیک تھے۔ ایک میں نے واقعہ پڑھا تھوڑے دن پہلے یہ فیس بک پہ، اس میں لکھا گیا تھا جو ادھر سے جب پاکستان آزاد ہوا، گورے جو ہیں انگریز ہیں جو واپس اپنے ملک میں گئے تو ان کو حکومتی عہدے میں کوئی سیٹ نہیں دی گئی۔ ایک بندے نے جا کے پوچھا سر مجھے حکومت میں یعنی کہ شامل کیا جائے یا کوئی نوکری دی جائے۔ انہوں نے بولا تم غلام قوم کے ملک سے آئے ہو، وہ غلامی کرتے تھے، اب تمہارا ذہن بھی ایسا ہو گیا ہے کہ تم بھی غلامی کرو گے، اس لیے ہم تم کو یہ ملک کی کوئی سپرداری نہیں دے سکتے، کوئی پوسٹ ایسی نہیں دے سکتے۔ وہ بھائی انگریزوں نے کہاں سے کہاں تک غیر مسلم ہو کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، ان کے زندگی سے متاثر ہو کے انہوں نے اپنے ملکوں کو آگے لے گئے، اور ہم انگریزوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اللہ پہ توکل ہی نہیں۔ کیا کیا جائے ان لوگوں کا سمجھ نہیں آتی۔ میں تو کہتا ہوں بس اللہ تعالی ہم پر رحم کرے اور ان سب کو ہدایت عطا کرے۔ یہ بندے تو ملک کا بیڑا غرق کر دیا ان سب نے۔ پولیس ہے وہ گنڈا کر دی۔ وابڈا پہ دفتر گیا میں، کل کہہ رہے ہیں جی ہم کیا کریں، ہم تو بل ہی نہیں کم کر سکتے، ہمیں نوٹیفیکیشن ہی نہیں آیا۔ مفتاح اسماعیل کہہ رہا ہے بھائی بجلی کے بلوں میں جو 6000 ٹیکس لگایا ہے وہ ہم نے ختم کر دیا، اور وابڈا والے کہہ رہے ہیں ہمیں، آفس والے کہہ رہے ہیں ہمیں جناب نوٹیفیکیشن۔ اور ایک اور بات دیکھیں، ہمارے ملک میں کوئی ٹائم ٹیبل ہی نہیں، کسی قسم کا ٹائم ٹیبل نہیں۔ ہم صبح 9 بجے آفس گئے، آج کل گرمیاں ہیں، آفس کا ٹائم 7:30 بجے 8 بجے ہے، اور ان کا ایکسین جو آفیسر ہے وہ 10 بجے آ رہا ہے آفس میں، اور آ کے ایک چکر سا لگایا اور نکل گیا۔ اب ہم ادھر کھڑی ہے، کہہ رہے ہیں جی ہم ٹیلی فون ملانے میں کتنا ٹائم لگتا ہے، ہم جی سائی بال میں فون کر رہے ہیں مین برانچ میں، ادھر سے ہمیں نوٹیفیکیشن کا وہ جو مسئول ہوگا اگر وہ کہیں گے تو ہم بل کم کر دیں گے۔ انہوں نے جی فون کیا، انہوں نے کہا ہمیں کوئی نوٹیفیکیشن نہیں ملا، کوئی کچھ نہیں ملا، یہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ مفتاح اسماعیل نے صرف اعلان کیا ہے، ہمیں کوئی نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا کہ عوام کو بجلی کے بلوں میں ریلیف دیا جائے، کوئی ریلیف نہیں دیا گیا۔ سمجھ نہیں آتی بھی آپ جھوٹ بول جا رہے ہیں، بولے جا رہے ہیں، غریبوں کا خیال ہی نہیں ہے، غریب کے گھر کھانا نہیں پکتا۔ وہ غریب آدمی 15-20 ہزار بل جمع کرائے یا گھر کا خرچ چلائے۔ ان سب کو یہ ساری جو ان کو سہولتیں ہم نے دی ہیں نا، یہ ٹیکسز دے دے کے بلوں میں، ویسے ہر چیز پہ ٹیکس دے رہے ہیں، وہ جی ایس ٹی ٹیکس دے رہے ہیں، یہ سب ہمارے پیسوں سے یہ عیاشیاں کرتے ہیں، باہر ملک میں جا کر عیاشیاں کرتے ہیں، ان کی اولادیں باہر پڑ رہی ہیں۔ بھی سب کے لیے ایک جیسا قانون ہونا چاہیے، ہمارے ملک میں ایسا قانون بننا چاہیے بھی یہ سب امیر لوگ ہیں، غریب ہیں، سب صرف گورنمنٹ کے اسکول میں پڑھیں، ان کو کینسل کر دینی چاہیے ہر بندے کی یہ بات۔ او بھائی سرکاری اسکولوں کا میرٹ پھر ہی بنے گا، غریبوں کے بچوں کو نوکریاں نہیں ملتی، رشوت دو اور نوکری مل جاتی ہے۔ تو وہی سب مافیا اکٹھا ہوا ہے، کوئی بھی چیز لینے چلے جاؤ ادھر بس رشوت دو کام ہو جائے گا۔ وہ ہم مسلمان ہیں، کچھ شرم کچھ حیا ہے ہی نہیں کسی میں، کیا کیا جائے ان لوگوں کا۔ چائنا ایک انتہائی غریب اور دنیا کا سب سے زیادہ آبادی والا ملک تھا،